दोस्तों 15 फरवरी के दिन जब इंग्लैंड और इंडिया के बीच तीसरा टेस्ट मैच शुरू हुआ तो सोशल मीडिया के ऊपर देखते ही देखते ये कुछ तस्वीरें बड़ी तेजी के साथ वायरल हो गईं और ये सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ही वायरल हो रही थीं। ये तस्वीरें हैं इंडियन क्रिकेट टीम के नए खिलाड़ी सरफराज खान और उनकी फैमिली की, जिसमें देखा जा सकता है कि उनके फादर और वो खुद किस तरह से एक दूसरे को न सिर्फ गले लगा रहे हैं बल्कि बुरी तरह से आंसुओं के साथ रो भी रहे हैं। हाँ, वो बात अलग है कि ये सारे आंसू गम के नहीं बल्कि खुशी के थे, और होते भी क्यों ना, क्योंकि सरफराज खान को एक लंबे इंतजार के बाद, कड़ी मेहनत के बाद और लंबे संघर्ष के बाद आखिरकार इंडियन क्रिकेट टीम में खेलने का मौका मिला है। हम कह सकते हैं कि जब ये दोनों बाप बेटे रो रहे थे तो शायद इंटरनेट पर पूरा इंडिया रो रहा था। यही वजह है कि अभी तक हर तरफ सिर्फ इन्हीं दोनों की चर्चाएं हैं, न्यूज़ वगैरह पर भी सिर्फ ये दोनों ही नजर आ रहे हैं। मगर दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में यही सवाल होगा कि भाई क्रिकेट तो बहुत बड़ा गेम है और हर दिन किसी न किसी का यहाँ पर डेब्यू होता ही रहता है। कोई ना कोई खिलाड़ी बड़ी मेहनत के बाद इस गेम में एंट्री लेता ही रहता है, तो आखिर इसमें इतना ज़्यादा खास क्या है? इन दोनों के बारे में इतनी ज़्यादा चर्चाएं क्यों की जा रही हैं और पूरा इंडिया इन दोनों को इतनी ज़्यादा तवज्जो क्यों दे रहा है? तो दोस्तों, आप लोग सरफराज खान के बारे में ऐसा तब ही सोच सकते हैं अगर आपने सरफराज खान की कहानी के बारे में ना सुना हो। सरफराज खान कोई आम खिलाड़ी नहीं है, बल्कि ये तो एक ऐसा खिलाड़ी है कि जिसने डोमेस्टिक क्रिकेट में ऑलरेडी दुनिया के लगभग सारे ही बड़े बड़े खिलाड़ियों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ऑस्ट्रेलिया के सिर्फ सर ब्रैडमैन के, जिनके रिकॉर्ड्स के बारे में हमेशा से ही ये माना जाता रहा है कि दुनिया में कोई भी आने वाला खिलाड़ी उनके रिकॉर्ड को नहीं तोड़ सकेगा क्योंकि ये तो नामुमकिन होगा, तो उनके रिकॉर्ड के भी सरफराज खान ऑलरेडी करीब पहुंच चुका है। बाकी सचिन तेंदुलकर जैसे इंडिया के सबसे बड़े खिलाड़ियों के रिकॉर्ड तो सरफराज खान के द्वारा ऑलरेडी 11-12 साल की उम्र में ही तोड़ दिए गए थे। पिछले 4-5 साल से लगातार सरफराज खान की तरफ से इस तरह की परफॉर्मेंस दी जा रही थी कि पूरी दुनिया में ही सरफराज खान की चर्चा हो रही थी। मगर इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी सरफराज खान को इंडिया की जो इंटरनेशनल क्रिकेट टीम है उसमें जगह नहीं मिल रही थी। जब भी मौका आता था तो ऐसे ऐसे खिलाड़ियों को तो चुन लिया जाता था कि जो सरफराज खान के मुकाबले में 50% भी नहीं है, मगर सरफराज खान को छोड़ दिया जाता था। बीच में तो ऐसा भी महसूस होने लगा था कि मानो सरफराज खान और इंडियन टीम के जो सिलेक्टर्स हैं उनके बीच पर्सनली कोई बड़ी जंग चल रही है, क्योंकि जहां एक तरफ सिलेक्टर्स कसम खा चुके थे कि चाहे कुछ भी हो जाए हम सरफराज को सिलेक्ट नहीं करेंगे, तो वहीं सरफराज भी लगातार हर मैच के बाद ये चैलेंज करने की कोशिश कर रहा था कि मैं दुनिया का हर रिकॉर्ड तोड़ दूंगा, यानी कि क्रिकेट में एक खिलाड़ी जो भी कर सकता है वो सब कर डालूंगा और फिर देखता हूँ कि तुम लोग कैसे सिलेक्ट नहीं करते हो। और वो तस्वीर भी इसी जंग का ही एक हिस्सा थी कि जो एक मैच के बाद वायरल हुई थी, जिसमें देखा जा सकता था कि एक बड़ी पारी को खेलने के बाद उंगली के जरिए से सरफराज खान इशारा कर रहे थे। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर और अखबारों वगैरह में खूब वायरल हुई थी, क्योंकि इस तस्वीर से यही अंदाजा लगाया गया था कि सरफराज खान उन सारे सिलेक्टर्स को चैलेंज कर रहे हैं कि जिन्होंने अभी तक उनको सिलेक्ट नहीं किया है। यही वजह है दोस्तों कि अब टीम में एंट्री हो जाने के बाद सरफराज खान का फ्यूचर भले ही जैसा भी हो, लेकिन अभी तक ज्यादातर लोग सरफराज खान को इंडिया के इतिहास का सबसे बदनसीब खिलाड़ी भी कहा करते थे। लेकिन दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर सरफराज खान जब इतना काबिल और इतना बड़ा खिलाड़ी है तो आखिर उसका सिलेक्शन हो क्यों नहीं रहा था? आखिर सरफराज खान की कहानी क्या है और सरफराज खान इतना बड़ा और इतना मशहूर क्रिकेटर बना कैसे? दोस्तों, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि सरफराज खान का जन्म 1997 में महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में हुआ था। हाँ, उसी मुंबई में कि जहाँ से सचिन तेंदुलकर और रोहित शर्मा जैसे बड़े खिलाड़ी आते हैं। सरफराज खान के फादर नौशाद खान, जो आजकल काफ़ी वीडियोस वगैरह में भी नज़र आ रहे हैं, ये खुद भी एक बड़े क्रिकेटर रहे हैं, या ये कह सकते हैं कि आज के दौर में इंडिया के एक बड़े काबिल कोच हैं। इन्हीं के अंडर में ही, इन्हीं की कोचिंग में ही सरफराज खान जैसा एक बड़ा खिलाड़ी तैयार हुआ है। इसके अलावा इनकी माँ एक हाउस वाइफ हैं और इनके 2 भाई हैं, मोइन खान, मुशीर खान, ये दोनों भी क्रिकेटर हैं।
مشیر خان تو ابھی کچھ دن پہلے ہی ایک بڑی سینچری مار کر خبروں میں بھی آئے تھے۔ اب تو فی الحال سرفراز خان شادی شدہ بھی ہیں، کیونکہ سن 2023 میں ہی انہوں نے رومانہ ظہور نام کی ایک کشمیری لڑکی سے نکاح کیا تھا۔ سرفراز خان کے بارے میں ایک بڑا خلاصہ یہ بھی ہوا تھا کہ لمبے وقت تک وہ اسکول وغیرہ بھی نہیں گئے تھے، کیونکہ صرف اور صرف وہ کرکٹ پر ہی فوکس کر رہے تھے۔ اسکول کے بدلے میں ان کے فادر ایک پرائیویٹ کوچنگ میں بھیجا کرتے تھے، جہاں پر وہ تعلیم حاصل کیا کرتے تھے۔ سرفراز خان آج جو کچھ بھی ہیں وہ صرف اور صرف اپنے فادر نوشاد خان کی وجہ سے ہی ہیں، کیونکہ وہی کرکٹ کے ان کے پہلے گرو تھے۔ انہوں نے ہی بچپن سے سرفراز خان کو کرکٹ کھیلنا سکھایا، بلکہ گھر کے برابر میں ہی ایک پچ بھی تیار کر دی تھی، جس پر وہ سرفراز خان کو پریکٹس کراتے تھے، اور وہیں سے کرکٹ سیکھ کر سرفراز خان آج انڈیا کی ٹیم میں پہنچ چکے ہیں۔ سرفراز خان کا نام پہلی بار کرکٹ کی دنیا میں اس وقت چھا گیا تھا کہ جب سن 2009 میں انہوں نے ہیرس شیلڈ میچ میں 421 بالوں پر 439 رن کی پاری کھیل دی تھی۔ اس وقت ان کی عمر صرف اور صرف 12 سال کے قریب تھی، اور اس پاری کے ساتھ انہوں نے سچن تندولکر کا لگ بھگ 45 سال پرانا ریکارڈ توڑ دیا تھا۔ اس کے بعد جلد ہی انہوں نے ممبئی کی انڈر 19 میں کھیلنا شروع کر دیا تھا، اور سن 2020 میں انہوں نے رنجی میں یو پی کے خلاف 13 شتک مار دیا تھا، اور اس کے بعد مانو انہوں نے کبھی بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ 2021-22 کے رنجی میں انہوں نے صرف 6 میچوں میں 122 کے اوسط سے لگ بھگ 982 رن ٹھوک ڈالے تھے، اور اسی کے ساتھ لوگوں کو پتا چلا تھا کہ بھئی انڈین ٹیم میں بہت جلد ہی اب ایک بڑا ٹیسٹ پلیئر انٹری مارنے والا ہے۔ سن 2015 میں ان کی آئی پی ایل میں بھی انٹری ہو گئی تھی، اور تو اور 17 سال کی عمر میں آئی پی ایل کھیلنے والے وہ سب سے کم عمر کے کھلاڑی بھی بن گئے تھے۔ مگر دوستو، سرفراز خان جہاں ایک طرف گھریلو کرکٹ میں اتنا اچھا پردرشن کر رہے تھے، یعنی ہر میچ میں سینچری، ہر میچ میں 50 اور بڑے بڑے کارنامے دکھا رہے تھے، تو وہیں دوسری طرف انڈین ٹیم کے جو سلیکٹرز تھے وہ ان کو سلیکٹ نہیں کر رہے تھے، باوجود اس کے کہ ایکسپرٹس کی امیدوں کے مطابق ان کو بہت پہلے ہی سلیکٹ کر لینا چاہیے تھا۔ پہلے ہفتوں گزرے، پھر مہینوں گزرے، اور تو اور سال گزرتے چلے گئے، اور پھر ایک وقت تو ایسا آ گیا کہ جب لوگوں کو لگا کہ چاہے سرفراز خان کچھ بھی کر ڈالیں ان کا سلیکشن ہوگا ہی نہیں۔ ان کے سلیکشن کو لے کر سوشل میڈیا پر لوگوں نے آوازیں اٹھانی بھی شروع کر دیں۔ عام لوگ تو عام لوگ، بلکہ ایکسپرٹس، ایون ودیشی کھلاڑی تک یہ کہنے لگے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ انڈین سلیکٹرز سرفراز خان جیسے قابل اور بڑے کھلاڑی کو سلیکٹ نہیں کر رہے ہیں۔ بلکہ ایک بار تو نوشاد خان نے یہ بھی کہا تھا کہ کیا لوگ سرفراز خان کو ایک فٹ ماڈل کی طرح دیکھنا چاہتے ہیں، یعنی جو پتلا دبلا دکھے اور ایک ہیرو کی طرح دکھے، یا پھر ایک فٹ کھلاڑی کی طرح دیکھنا چاہتے ہیں جو سارے کام کرے، یعنی کہ اچھی فیلڈنگ کرے، اپنے سارے فٹنس ٹیسٹ وغیرہ کو پاس کرے۔ تو ظاہر ہے ایک فٹ کھلاڑی کے طور پر تو سرفراز خان بالکل پرفیکٹ ہیں۔ وہ آلریڈی الگ الگ طرح کا کرکٹ کھیل چکے ہیں اور آئی پی ایل وغیرہ میں بھی حصہ لے چکے ہیں، جس میں ظاہر ہے بڑے بڑے فٹنس ٹیسٹ وغیرہ کو پاس کرنا ہوتا ہے۔ حالانکہ دوستو اس بات میں سچائی بھی ہے کہ ہر انسان کی جو باڈی ہوتی ہے اس کا ٹائپ الگ الگ ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کا باڈی سٹرکچر یعنی کہ باڈی ٹائپ اس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ چاہے کتنا بھی پسینہ بہا لیں، کتنی بھی محنت کر لیں، وہ ایک ماڈل کی طرح پتلے دبلے نہیں دکھیں گے، بلکہ ان کا شریر موٹا اور تگڑا ہی دکھے گا، بھلے ہی وہ اندر سے کتنے ہی فٹ کیوں نہ ہو جائیں۔ اس کے علاوہ لمبے وقت تک ٹیم میں سلیکٹ نہ ہونے کی دوسری وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ سرفراز خان کا ووادوں سے پرانا ناطہ رہا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ جب لمبے وقت تک اچھی کارکردگی کرنے کے باوجود سرفراز سلیکٹ نہیں ہو رہے تھے، تو انہوں نے سلیکٹرز کو ہی اپنے نشانے پر لینا شروع کر دیا تھا۔ کبھی بی سی سی آئی کے اوپر ہی بڑے آروپ لگا ڈالے، تو کبھی بڑی پاری کھیلنے کے بعد انگلی کے اشارے سے سلیکٹرز کو چیلنج کیا، اور ظاہر ہے یہ ساری چیزیں بھی سرفراز خان کے لیے وقت کے ساتھ مصیبت بنتی گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ مانتے ہیں کہ اگر سرفراز خان کے علاوہ کوئی اور کھلاڑی ہوتا تو شاید وہ کبھی سلیکٹ بھی نہیں ہو پاتا، کیونکہ سرفراز خان تو کچھ زیادہ ہی بڑے کھلاڑی بن چکے ہیں، آلریڈی وہ سب کچھ کر چکے ہیں اور لگاتار کرتے جا رہے ہیں کہ جو ایک بڑے سے بڑا طاقتور کھلاڑی کرکٹ میں کر سکتا ہے۔ فی الحال 15 فروری سن 2024 کا دن سرفراز خان کے لیے ایک ایتہاسک دن تھا، کیونکہ اس دن آخرکار ان کو انڈین کرکٹ ٹیم میں کھیلنے کا موقع ملا، اور وہ سب کچھ ہوا جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا۔ اور تو اور سرفراز خان نے اس موقع کا بھرپور فائدہ بھی اٹھایا، کیونکہ شروع سے ہی تابڑ توڑ کھیلنا شروع کیا، اور ایسا محسوس ہوا کہ مانو ٹیسٹ کرکٹ نہیں بلکہ T20 چل رہا ہو۔ آسانی کے ساتھ ہی اپنی 50 بھی پوری کر لی، مگر جب 62 یعنی کہ 62 رن پر تھے تو رویندر جڈیجا کے جو دوسرے چھوڑ سے کھیل رہے تھے ان کی غلطی کی وجہ سے سرفراز خان کو رن آؤٹ ہونا پڑا۔
اگر رن آؤٹ نہ ہوتے تو شاید پہلے ہی میچ میں اپنی سینچری مار دیتے۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو تو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔